بسم اللہ الرحمن الرحیم. دس از ڈاکٹر نجم فرام لکی ون مال. آئی جسٹ اینٹرڈ ہیئر اینڈ سی جسٹ لکنگ اراؤنڈ. پیپل آر پٹنگ ماسک آن دیئر فیسز ڈیو ٹو کرونا وائرس, دا بگیسٹ اسکیم آف دا ورلڈ I ever seen and never heard in my life. Oh, goodness shows that they are working. And so everybody is putting mask on his her faces, on their faces. I don't think I can do much here as a covering face is difficult to talk while you are covering your face. I have entered this place after almost about 8 months. And atrium seat par baithna mana hai. Sitting is not allowed on the atrium stairs. Going down. Maybe I have مارک ہوا ہے کہ اتنے فاصلے سے رکھی ہے, بڑی پابندی کی ہے بھائی. یہاں کیا ویڈیو بنے گی؟ میری کہانی ٹی وی کی جانب سے میں ڈاکٹر نجم پرویز میں بات کر رہا ہوں اور دیکھیے جب ہم نیچے آ گئے یہاں انٹری ہوئی ہے تقریباً 6-7 ماہ بعد, یہ شاید اور بھی لگا ہو. جگہ اچھی ہے, خوبصورت ہے اور ٹھنڈک بھی ہے. پورے کچے مصنوعی لگ رہے ہیں, دیکھ کے اچھا لگ رہا ہے. ذرا جائزہ لیں ان پھولوں کا. آس کے پھول ہی ہیں, غبارے سجائے ہوئے. واہ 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 واہ, ویری گڈ. یہ ہمارا نیا انفکس 9 ہے اور یہ لوگ آتے ہیں جاتے ہیں. یہ ہے ڈبل ڈیکر. ملی یہاں دیکھنے کیا چیز ہے, اور جب ہم کی دیکھیں یہ اسٹور ہے اور اس سے آگے مسجد ہے لیفٹ سائڈ پہ اور
relaxing. بس صاحب یہاں تو چلتے جائیے اور تصویر بناتے جائیے اور کیا یہاں بتائیں، لوگ جانتے ہیں اس جگہ کو اچھی طرح اور جو چیزیں ہیں سجیشنز دی گئی ہیں کئی دفعہ دی گئی ہے لیکن اثر کچھ بھی نہیں ہوتا. یہاں مسجد میں جو کارپیٹ بچھا ہے یہ شاید ہٹا دیا ہے، سنا ہے اس پہ کبوتروں کی تصویریں بنی ہوئی تھی، تو کیسے صلاح ہوگی، کیسے رحمت کے فرشتے آئیں گے؟ ہم نے دو دفعہ پلیٹ کی تو اثر نہیں ہوا، ہو سکتا ہے اب ہو گیا ہو، ہٹا دیا یا صفائی کی ہٹایا، ہم اللہ کریں گے اسے ہٹائی جائے مستقل تو اچھا ہے. سیکیورٹی والے یہاں نہیں بنا سکتے.